अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं आपके साथ ऐमन चौधरी। नाज़रीन, वज़ीर कानून आसिम नसीर तारड़ बेफिक्र रहे, उनकी जानिब से ये कहा गया है और कुछ देर पहले न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की गई है वज़ीर कानून की जानिब से और वफाकी वज़ीर इत्तलात की जानिब से। उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि असल वाला नोटिफिकेशन जल्द आएगा। बानी पीटीआई की जेल में मुलाकातों का इख्तियार पंजाब हुकूमत को है और बानी पीटीआई सजा याफ्ता हैं, जेल में सजा काट रहे हैं। कहा कि जेल कवानीन के मुताबिक बानी पीटीआई हफ्ते में एक खत और एक मुलाकात कर सकते हैं। कानून में यह कतगन है कि मुलाकात में होने वाली बातों को पब्लिक नहीं किया जाएगा। कहा कि कैदियों को सियासी बातें करने की इजाजत नहीं होती और कानून के मुताबिक जेल सुपरिटेंडेंट को मुलाकात से नक्से अमन या फिर इंतशार का खदशा हो तो वो मुलाकात रोक सकता है। रूल्स के मुताबिक तमाम इख्तियार जेल सुपरिटेंडेंट के हैं। निज़ाम चलाने के लिए हमें आइन के फ्रेमवर्क की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मुल्क में नहीं थे, उनकी जानिब से कहा गया कि अब वो वापस आए हैं, नोटिफिकेशन प्रोसेस में है, किसी भी वक्त खबर आ जाएगी। चाय की प्याली में तूफान खड़ा किया गया, ये उनकी जानिब से कहा गया और कहा कि ये तूफान वही खत्म हो जाएगा। आर्टिकल 243 में कोई इबहाम नहीं है। उन्होंने कहा कि आर्मी एक्ट में लिखा गया है कि आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। वाज़े लिखा गया है कि सदर वज़ीर आज़म के एडवाइस पर असर नौ तैनाती करेंगे। आर्मी चीफ का बैक वक्त चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे पर तकर्रर होना है। नोटिफिकेशन पर कोई कानूनी इबहाम नहीं है और ये भी उन्होंने कहा कि किसी ने पीटीआई को खत्म नहीं किया, उन्होंने अपने आप को खुद खत्म किया है। बानी के अकाउंट अगर भारत अफगानिस्तान से ऑपरेट होते हों तो फिर उस पर बात हो सकती है, ये कहा गया वज़ीर इत्तलात तारड़ की जानिब से। कुछ देर पहले न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की गई, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं, उनकी राय इस पर जानने के हमारे साथ मौजूद हैं आस खान साहब, मोहम्मद इलियास साहब, फैसल हुसैन साहब, आमिर इलियास साहब और शकील अंजुम साहब। आमिर साहब, क्या कहते हैं आप? कुछ देर पहले यकीनी तौर पर अभी जो एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस खत्म हुई आपने देखी होगी, उसमें यह वाज़े किया गया है कि नोटिफिकेशन जल्द आ जाएगा, कोई बहाम नहीं है, प्रोसेस में है और मुलाकातों के हवाले से भी वाज़े किया गया है जिस पर हम कल डिस्कशन कर रहे थे। क्या कहेंगे आप? आमिर को गलबन आवाज़ नहीं जा रही। जी, मुझे लगता है शायद आमिर साहब को आवाज़ नहीं जा रही, कोई टेक्निकल इशू है। साहब, मैं आपसे भी यही सवाल करूंगी, क्या कहते हैं आप? यकीनी तौर पर आपने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस देखी है। अच्छा, देखिए, एक तो ज़ाहिर है वो बहुत शोर था जो आखिरी मुलाकात हुई और उसके बाद जो बाहर आके उन्होंने गुफ्तगू की और कल हम डिस्कस कर रहे थे, फैसल बावड़ा साहब ने भी कहा था कि अब मुलाकातों पर पाबंदी है। मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई, वो कहते कि जेल मैनुअल के मुताबिक एक मुलाकात हो सकती है, तो अब तक ये दो क्यों करा रहे थे, मंगल और जुमेरात को? एक तो मुझे ये समझ नहीं है कि अचानक अब जेल मैनुअल इनको कैसे याद आ गया कि जी मुलाकात तो एक ही होनी है और एक ख़त लिख सकते हैं वो। आज के दौर में भी आपको ख़त लिखना पड़ेगा, जाहिर है, क्योंकि तो पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी। हाँ, वो यही कह रहे हैं ना, आधी मुलाकात हो जाती है ना ख़त से, हम सुना करते थे उस दौर में। उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसका लोगों को बड़ी शिद्दत से इंतज़ार है, ज़ाहिर है, क्योंकि वो डेट काफ़ी दिन आगे चले गए, लोग जिस डेट पे एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नोटिफिकेशन नहीं आया और आज वो जो कमाल तमाशा बना कि एक चैनल जो कि ज़ाहिर है वो क्लेम करते हैं हम इस मुल्क के सबसे बड़ा चैनल है हमारा, उन्होंने ब्रेकिंग न्यूज़ चलाई और ज़ाहिर है सोशल मीडिया पे कोई चीज़ चल रही हो तो लोग उसको, कुछ लोग हैं जो सीरियस ले रहे होते हैं, लेकिन जो समझदार लोग हैं जिन्हें वो पता होता है कि चीज़ों को हमने कब मानना है या नहीं मानना, वो ज़ाहिर है किसी चैनल पे चलती है तो उसके बाद उनको यकीन आता है कि ठीक होगी। और वो चलाते हुए, ब्रेकिंग न्यूज़ चलाते हुए, उनके जब न्यूज़ एंकर को माफ़ी मांगनी पड़ी तो सच्ची बात है मुझे बड़ा दुख हुआ कि मतलब आपने, और ये दूसरी उनकी बड़ी वो खबर है पिछले चंद महीने में। आपको याद होगा एक खबर उन्होंने चलाई थी, US प्रेसिडेंट पाकिस्तान आ रहे हैं और इंटरेस्टिंगली दोनों दफ़ा रिपोर्टर भी सेम है, हालांकि वो कहते हैं कि मुसलमान एक सुराख से दो दफ़ा नहीं डसा जाता, दो दफ़ा हो गया। चलें, खैर ये उनका इंटरनल मामला है, वो जाने, उनका काम जाने, लेकिन हद ये है कि आपने मीडिया को, फिर लोग जब बातें करते हैं तो फिर इस तरह की चीज़ों की वजह से लोग बातें कर रहे होते हैं। आज की इस मीडिया टॉक जो हुई है, एक तो उन्होंने नोटिफिकेशन के हवाले से कह दिया कि जी वो बहुत जल्द आ जाएगा, आप बेफिक्र हो जाएं, वो प्रोसेस में है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब यहाँ नहीं थे। इसीलिए मुझे हैरत हुई थी जब प्राइम मिनिस्टर साहब, आपको याद होगा, मैंने जब आमिर से ये पूछा था कि प्राइम मिनिस्टर साहब खैरियत से गए हैं और लंदन चले गए हैं अचानक, तो मुझे ज़ाहिर हैरत हुई थी।
پھر 4 دن کا سٹے، مجھے پھر مزید تھوڑی حیرت ہوئی. خیر اس کے بعد وہ واپس بھی آ چکے ہیں، لیکن ابھی تک وہ پروسیس میں ہے، اور وہ انہوں نے واضح کر دیا کہ جو آئین نے بتایا ہے کہ جو آرمی چیف ہوگا وہی CDF بھی ہوگا. اس میں تو ابہام والی بات کوئی نہیں ہے. لیکن یہ بہت پہلے آ کے انہیں یہ کلیئرٹی دے دینی چاہیے تھی کہ جی کچھ چیزیں ہیں جو ظاہر ہے چیزیں ہم نے طے کرنی ہیں، اس میں معاملات ایسے ہیں کہ آپ کو ٹینشن نہ لیں. بالکل کلیئرٹی ہے کہ کون CDF بن رہا ہے، کون آرمی چیف ہے، صرف نوٹیفیکیشن ہونا باقی ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ کہہ کے بھی انہوں نے ابہام ابھی برقرار رکھا. صحیح. عامر صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ایاز صاحب تو کہتے ہیں کہ ابھی بھی ابہام باقی ہے. آپ نے بھی نیوز کانفرنس سنی ہوگی جس میں انہوں نے ایک تو نوٹیفیکیشن کی وضاحت کی، دوسرا ملاقاتوں کے حوالے سے بات کی. کس طرح سے دیکھتے ہیں اس نیوز کانفرنس کو، کیا کہیں گے؟ میں نے سوموار کو اسی پروگرام میں پوری تفصیل بتائی تھی کہ نومبر 24 میں آرمی چیف کی مدت 5 سال ہو چکی ہے اور وہ نومبر 2027 تک ہیں. لہذا نہ گیپ تھا نہ ابہام تھا. لیکن جن لوگوں کے ذہن میں ابہام ہے آپ اس کو دور نہیں کر سکتے. سوشل میڈیا سے نیشنل میڈیا تک آتا ہے. اس دن بھی ہم نے بتایا جب ایاز صاحب نے کی، میں نے کہا ان کا علاج ہے، پرائم منسٹر کی اپنی میڈیکل مصروفیات ہیں جس کی وجہ سے وہ لندن اپنے معالج کے پاس گئے ہیں. اچھا اب یہاں آئے، میں نے بتایا کہ یہ ہو چکا ہوا ہے، گیپ نہیں ہے. اب CDF کا اور آرمی چیف کا جو لکھا ہوا ہے پہلا ہوگا وہ اکٹھا ہوگا. قانون میں بھی لکھ دیا، آئین میں بھی لکھ دیا. اب چونکہ سوشل میڈیا کی چائے کی پیالی میں طوفان بنا ہوا ہے، یار لوگوں کا یہ دھندا ہے، انہوں نے اس کو اٹھایا ہے. خواجہ آصف کے ٹویٹ کو لوگوں نے کہا وہ جرمنی چلے گئے، فلانا ہو گیا. بھائی جہاں سے بھی بیٹھا ہے وہ وزیر دفاع تھا، کیا اس کی بات کو کسی نے ڈینائی کیا؟ آج آپ نے میٹنگ دیکھ لی کہ پرائم منسٹر کے ایک سائیڈ پہ آرمی چیف موجود تھے، فیلڈ مارشل اور DGI موجود تھے، دوسری طرف باقی کیبنٹ موجود تھی. کوئی ابہام کسی کے ذہن میں ہے تو وہ ڈالتا رہے کہ گورنمنٹ میں اور فوج کے درمیان میں کوئی کسی قسم کا نہیں ہے. اور یہ بات سب سے پہلے میڈیا پہ آئے گی جب یہ کام ہوگا. لیکن وہ میڈیا جو گھر سے تیار کر کے آتا ہے کہ آج میں نے یہ درفنتنی چھوڑنی ہے، میں نے یہ دھمکیری چلانی ہے اور میں نے یہ گند ڈالنا ہے، اس کو آپ کچھ نہیں روک سکتے. وہ صبح شروع ہوتے ہیں، رات تک یہی کرتے ہیں یاجوج ماجوج کی طرح، اور صبح دوبارہ سے شروع ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں ایسے ہی ہوں گی. جس طرح وہ نوٹیفیکیشن جالی بالکل غلط، اسے رپورٹر کو نہیں کرنا چاہیے تھا. پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کی ایڈوائس پہ پریزیڈنسی اور PM آفس کے بھی لوگوں نہیں ہوتے. ہم نے 10 دفعہ دیکھی ہیں چیزیں. اور ایڈوائس کا نوٹیفیکیشن اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. ایڈوائس واپس جاتی ہے ڈیفنس منسٹری. میں نے اس دن پورا پروسیس بتایا تھا کہ ڈیفنس منسٹری سے سمری آئے گی، وہ جائے گی پرائم منسٹر کو، ایڈوائس بنے گی PM کی اور پریزیڈنٹ اس پہ سائن کریں گے. اسی طریقے سے واپس جائے گی اور ایک نارمل نوٹیفیکیشن جو SO یا ڈپٹی سیکرٹری سائن کرتا ہے وزارت دفاع کا، وہ نوٹیفیکیشن کہلاتا ہے، یہ ایڈوائس کہلاتی ہے. اب لوگوں کو بالکل نہیں پتا، اب ہم ان کا کچھ نہیں کر سکتے. ہم نے منڈے کو بڑی تفصیل سے یہ ساری بات بتائی تھی. اب آپ آ جائیں جو عمران خان کی ملاقاتیں ہیں. اب آپ بار بار دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو کل 29 دن کے بعد ملاقات ہوتی ہے پرسوں، اور اس کے اوپر جو ان کی بہن فرماتی ہیں آ کے اور جو ٹویٹ پہ آتا ہے، بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ عمران خان تو نہیں نہ کر رہا، وہ تو تنگ کر رہا ہے، وہ تو قابو میں نہیں آ رہا. بھائی عمران خان سے ہم نے 10 دفعہ پوچھوایا، جب ٹویٹ آتا تھا اگلے دن ہمارے رپورٹر میں ایک اہم خبر سے اپڈیٹ کرنا ہے. وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری منظوری کے بعد ایوان صدر کو بھجوا دی ہے. اہم خبر، وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری منظوری کے بعد ایوان صدر بھجوا دی گئی ہے. وزیر اعظم کی جانب سے سمری منظور کر لی گئی ہے اور ایوان صدر کو بھیج دی گئی ہے، جس کا انتظار کیا جا رہا تھا. اس حوالے سے بہت سی چہمگوئیاں بھی ہو رہی تھی کہ اب تک نوٹیفیکیشن کیوں جاری نہیں ہو سکا. اور اب وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری منظوری کے بعد ایوان صدر بھجوا دی ہے. وزیر اعظم اس کا نوٹیفیکیشن باضابطہ طور پر جاری ہو جائے گا. منظوری کے بعد یہ بھیج دیا گیا ہے ایوان صدر. وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری منظوری کے بعد ایوان صدر بھجوا دی ہے. اسی پر ہم کچھ دیر پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ اب تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. کچھ دیر پہلے وفاقی وزراء کی جانب سے بھی نیوز کانفرنس کی گئی اور واضح کیا گیا کہ پروسیس چل رہا ہے، جلد ہی اس کا نوٹیفیکیشن آ
چلا جائے گا, وزیر اعظم سائن کر دیں گے سمری پر. اور یہ اب اہم خبر کہ وزیر اعظم کی جانب سے سمری پر دستخط کر دیے گئے ہیں اور سمری ایوان صدر بھجوا دی گئی ہے. وزیر اعظم آفس اعلامیہ کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ ساتھ چیف آف ڈیفنس فورسز بھی ہوں گے. وزیر اعظم کی جانب سے سمری پر دستخط کر دیے گئے ہیں اور دستخط کے بعد سمری ایوان صدر بھجوا دی گئی ہے. وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورس سے تعیناتی کی سمری منظوری کے بعد ایوان صدر بھجوا دی ہے. تفصیلات اس حوالے سے کیا ہیں خالد محمود سے جان لیتے ہیں. خالد, اپڈیٹ کیجئے گا, جس کا انتظار تھا بالآخر وہ منظوری ہو چکی. جی دیکھیں, یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے کیونکہ تاریخی لحاظ سے یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ چیف آف ڈیفنس فورسز کی تعیناتی کر دی گئی ہے اور وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری منظوری کے لیے ایوان صدر بھجوا دی ہے. اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ ساتھ چیف آف ڈیفنس فورسز بھی ہوں گے اور یہ تعیناتی جو ہے یہ 5 سال کے لیے ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ملک کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو کی جو مدت ملازمت ہے اس میں بھی 2 سال کی توسیع کی منظوری دے دی ہے اور اس توسیع کا اطلاق جو ہے ان کی جو موجودہ 5 سالہ مدت ملازمت ہے جو کہ مارچ 2026 کو مکمل ہو رہی تھی اس میں 2 سال کی توسیع دی گئی ہے. اس طرح یہ ایک بہت بڑا جو تاریخی فیصلہ تھا وہ دیکھنے میں آیا کہ آج وزیر اعظم نے چیف آف ڈیفنس فورسز کی تقرری کی منظوری دے دی ہے اور وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ سمری صدر مملکت کو بھجوا دی ہے اور توقع یہی کی جا رہی ہے کہ یہ سمری آج ہی منظور ہو جائے گی, جس کے بعد باضابطہ طور پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ملک کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے. جی اچھا خالد, یہ بھی بتائیے گا کہ جب اس حوالے سے ترمیم ہوئی تھی تب یہ واضح کیا گیا تھا کہ جس تاریخ کو نوٹیفیکیشن جاری ہوگا اس تاریخ سے مدت شروع ہوگی چیف آف ڈیفنس فورسز کی. جی بالکل یہی ہے, یہی طریقہ کار ہے کیونکہ 27ویں آئینی ترمیم میں یہی چیز لکھی ہوئی ہے کہ جس روز یہ چیف آف ڈیفنس کی تقرری ہوگی نوٹیفیکیشن ہوگا اسی روز سے یہ ان کی تعیناتی کا پیریڈ جو ہے وہ شروع ہوگا اور یہ پیریڈ جو ہے 5 سال کے لیے ہوگا. اگر آج ہی نوٹیفیکیشن ہوتا ہے تو اس نوٹیفیکیشن کے بعد آج سے ان کی 5 سال کی مدت جو ہے وہ گنی جائے گی اور 2030 تک دسمبر 2030 تک جو ہے ان کی تعیناتی ہوگی اور اس میں جو ہے 5 سال کا ان کا عہدہ ہوگا, جس میں چیف آف ڈیفنس فورسز کی تعیناتی کی سمری جو ہے وہ اس وقت چونکہ ایوان صدر میں موجود ہے اور توقع یہی کی جا رہی ہے کہ صدر مملکت آج ہی اس کی منظوری بھی دے دیں گے چونکہ وزیر اعظم کے پاس آج سمری آئی اور وزیر اعظم نے یہ سمری جو ہے منظوری کے لیے ایوان صدر کو بھیج دیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایئر چیف مارشل ہیں ان کے جو عہدے میں توسیع دی گئی ہے وہ بھی اس میں شامل ہے. وزیر اعظم نے آج جو ہے چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی جو مدت ملازمت ہے اس میں بھی 2 سال کی توسیع کی منظوری دی ہے کیونکہ ان کی مدت مارچ 2026 میں ختم ہو رہی تھی, لہذا ان کو بھی 2 سال کی توسیع دی گئی ہے تاکہ وہ بھی آگے جو ہے کنٹینیو کر سکیں گے کیونکہ ان کی مدت ملازمت بھی اس طرح 5 سال جو ہے پوری ہوگی. اس طرح وزیر اعظم کی جانب سے یہ دونوں سمریز دونوں کی منظوری جو ہے وہ دے دی گئی ہے اور اب ایوان صدر میں کچھ دیر بعد اس کی منظوری جو ہے وہ سامنے آئے گی جس میں پاکستان کی تاریخ کے ملکی تاریخ کے پہلی مرتبہ چیف آف ڈیفنس فورسز کا تقرر کیا گیا ہے اور یہ پہلی تعیناتی ہے اور یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے حکومت کی جانب سے جس کے بعد آج اس کی منظوری جو ہے ہونے جا رہی ہے اور صدر مملکت اس کی منظوری دیں گے. جی سے صدر مملکت اس کی منظوری دیں گے. وزیر اعظم کی جانب سے اسمبلی منظور کر کے ایوان صدر بھیجوا دی گئی ہے, وہاں منظوری کے بعد باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری ہوگا اور چیف آف ڈیفنس فورسز کی تقرری کا باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا جس کے بعد 5 سال کی مدت ان کی ملازمت کی دوبارہ سے شروع ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو کی مدت ملازمت میں بھی 2 سال کی توسیع کی گئی ہے جو کہ 2 مارچ 2026 میں انہوں نے ریٹائر ہو جانا تھا, لیکن آج وزیر اعظم کی جانب سے اس سمری بھیجی گئی جو کہ انہوں نے اس پر دستخط کیا اور اس کے مطابق 2 سال کی مدت میں اضافہ کیا گیا ہے. آج چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم کی جانب سے دستخط کیے گئے سمری پر چیف آف ڈیفنس فورسز کی, اور اس نوٹیفیکیشن کا بہت دنوں سے انتظار تھا اور کیا جا رہا تھا اس حوالے سے انتظار کیونکہ 29 نومبر اس کی ڈیڈ لائن تھی اور اس کے بعد سے بہت سی افواہیں بہت سی ابہام والی خبریں گردش کر رہی تھی جس پر ڈیفرنٹ طرح کی باتیں کی جا رہی تھی, لیکن آج وہ تمام ابہام
और तमाम प्रोपेगेंडे दम तोड़ गए जब वज़ीर आज़म की जानिब से उस समरी पर दस्तखत करके उसे ऐवान सदर भेज दिया गया है और अब ऐवान सदर में सदर मुमलिकत उसकी मंजूरी देंगे, जिसके बाद बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स की तैनाती हो जाएगी और 5 साल की मुद्दत मुलाजमत उसी तारीख से शुरू होगी। दस्तखत अगर आज होते हैं तो ये नोटिफिकेशन आज ही जारी हो जाएगा। रिपोर्टर खालिद महमूद हमें अपडेट कर रहे थे, उनके मुताबिक उनका यह बताना था कि उम्मीद यही की जा रही है कि आज ही इस पर दस्तखत होकर ये तमाम तर प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा और इसका बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, जिसमें चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती भी है और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तौसी के हवाले से भी ये समरी में दस्तखत वज़ीर आज़म की जानिब से किए गए हैं। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी की मंजूरी के बाद ऐवान ने सदर उसे भिजवा दिया है। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी मंजूरी के बाद ऐवान सदर भिजवा दी है। वज़ीर आज़म ऑफिस इलामी के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर आर्मी चीफ के साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे, जबकि ये तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राणा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से मज़ीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। आमिर साहब, बहुत शुक्रिया के वक्त का। बहुत सी क्यासराइयां थी, चहमगोइयां थी, इस खबर के बाद सारी दम तोड़ गईं। देखें, ना तो कोई अभाम था 29 नवंबर का, क्योंकि 29 नवंबर 2027 तक आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट नवंबर 24 में हो चुकी थी और ज़हीर सिद्धू साहब की जो प्राइम मिनिस्टर ने खुद ऐलान किया था, जिस दिन फील्ड मार्शल का ऐलान किया था कि हम जब इनकी मुद्दत पूरी होगी तो इन्हें एक्सटेंशन देंगे, तो 19 मार्च 2026 को उनके 5 साल पूरे हो रहे थे और वो नवंबर 24 की जो 5 साल तैनाती थी सर्विसेज चीफ की, उसके पहले बेनिफिशियरी वो थे, जिसकी बुनियाद पे जंग भी उन्होंने लड़ाई और लड़ी, जो 10 मई को हमने इंडिया से जीती। अब आप आ जाएं, क्योंकि अब उनको 2 साल के लिए तौसीह दे दी गई है जो 28 तक जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को अब नए सिरे से 5 साल के लिए तैनाती की एडवाइस, जो समरी बेशक प्रेस रिलीज में लिखी है वो एडवाइस होती है प्राइम मिनिस्टर की, वो चली गई है, सदर मुमलिकत के पास से आएगी, रात तक नोटिफिकेशन वजारत दिफा देगी, तो 5 साल के लिए वो सर्विसेज चीफ ओवरऑल, जिस तरह पहले जॉइंट चीफ एक अलामती होता था, अब बाज़ाब्ता तौर पे चूंकि रूल्स बन गए हुए हैं इसके, इसीलिए ये समरी गई है कि किस तरीके से ऑपरेट होंगे। तीनों मुसल्लह अफवाज की तरफ से उनको सलामी दी जाएगी GHQ में, और उसके साथ ही वज़ीर आज़म को वो अपनी एक रिकमेंडेशन भेजेंगे नई स्ट्रेटेजिक फोर्स के कमांडर के लिए। वो चौथी फोर्स होगी जिसको 13 अगस्त को आप समझे कि रॉकेट फोर्स अनाउंस की गई थी आज़ादी परेड के ऊपर, और फिर उसको बाज़ाब्ता इदारा जाती बुनियाद दे दी गई है कि दुनिया भर में साइबर वारफेयर किस तरह करनी है, और उन सब की कमांड करेंगे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, जो पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बन गए हैं आर्मी चीफ का। उनका साथ आइन और कानून में लिख दिया गया है कि जो भी आर्मी चीफ होंगे और वो वहीं से आएंगे, जो स्ट्रेटेजिक कमांड है उसका भी लिख दिया गया है कि वो पाकिस्तान आर्मी से एक जनरल आएंगे। इस तरह एयर चीफ मार्शल को दे दी गई है, तो जो इंडिया के ऊपर इस वक्त बरस रही होगी, जो यहाँ पे इंडियन हमायती हैं उनके गले में भी पड़ी हुई है बात कि ये क्या हो गया है। जो लोग गिन रहे थे, 3 महीने से गिनवा रहे थे कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर को खत्म हो रही है, उसी खदशे को वो बेच रहे थे। नेशनल मीडिया पे भी बदकिस्मती से लोगों ने उस सौदे को बहुत बेचा और ये क्लियर था। और फिर जो ज़हीर सिद्धू की एक्सटेंशन हुई है वो 19 मार्च 2026 से अगले 2 साल के लिए हुई है, और आर्मी चीफ का नया टेन्योर है जो 5 साल का है, वो आज से शुरू होता है या कल होता है। बहरहाल अब ये दिसंबर 2030 तक पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं, फील्ड मार्शल वो ताउमर हैं, और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस अब वो कहलाए जाएंगे नोटिफिकेशन के साथ। बाज़ाब्ता तौर पे इसके ऊपर पाकिस्तान आर्मी की तरफ से ISPR वजाहत भी करेगा, बयान भी देगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मुतवक्को है कि वो बताया जाएगा कि ये क्या था। ये जो चाय की प्याली में तूफान डाल के एक पूरे मुल्क में हिजान बर्पा किया गया था, उसकी भी वजाहत होगी कि कौन लोग इसमें शामिल थे। ये बात समझने की है। जब सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने थे, उसके बाद ISPR ने डिफेंस रिपोर्टर से कहा था कि आपने बहुत खबरें कर ली, आइंदा हम पाकिस्तान आर्मी के अंदर तबादलों की आपको कोई खबर नहीं देंगे, और आप भी मेहरबानी किया करें। इसका आम आदमी से क्या ताल्लुक है कि कौन कोर कमांडर बन रहा है और कहाँ जा रहा है, इसको बाजीचा इत्फाल मत बनाए। पाकिस्तान आर्मी की, पाकिस्तान एयरफोर्स की, पाकिस्तान नेवी की
جو بھی پوسٹنگز ہیں وہ انٹرنل ہوتی ہیں, اس کا عام آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا کہ آپ اس کا نوٹیفیکیشن ڈھونڈتے پھریں کہ کون کہاں جائے گا. لیکن چونکہ ہمارے ہاں ایک عادت پڑی ہوئی ہے, لت پڑی ہوئی ہے لوگوں کو بات کرنے کی, اس کے اندر تو 3 مہینے سے باقاعدہ آرمی چیف کے پیچھے لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے تھے اور پھر نیشنل میڈیا پہ اسی کو لے کے بولتے تھے کہ نہیں اس میں شک ہے, اس میں شک ہے, یہ نہیں ہے, یہ 29 نومبر کو جا رہے ہیں, 27 کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا عہدہ ختم ہو گیا, گیپ آ گیا ہے. مطلب ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ لوگوں کو دھوکہ کیسے دینا ہے. کیا سرائیاں جو ہیں وہ دم توڑ گئی ہیں. عامر صاحب ساتھ ہی رہے گا, سینئر تجزیہ کار ایاز خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ خان صاحب آپ کے وقت کا. اس تعیناتی کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے بڑی ابہام تھے, قیاس سرائیاں تھی, لیکن اب سمری منظور کر لی گئی ہے, کیا کہیں گے؟ مسئلہ کہاں پیدا ہوتا ہے, ایک تو یہ ہے نا کہ وہ مخالف آ جاتے ہیں میدان میں, وہ تو سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے, ان کا کام ہی ہے نا, ظاہر ہے انہوں نے تو کنٹروورسی کریٹ کرنی ہوتی ہے اور وہ کرتے ہیں. جب کچھ ایسے وہ یوٹیوبرز یا جرنلسٹ جو کہ گورنمنٹ کے قریب سمجھے جاتے ہیں, اسپیشلی PMLN کے قریب سمجھے جاتے ہیں, جب انہوں نے قیاس سرائیاں شروع کی, مختلف حوالے سے باتیں ہونا شروع ہو گئیں, یہاں تک کیا کہا گیا کہ جی پتہ نہیں کوئی وہ ڈپٹی آرمی چیف لگانا چاہ رہی گورنمنٹ, کوئی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کسی کو گورنمنٹ لگانا چاہ رہی ہے, اس پہ اختلافات ہیں. تو پھر ظاہر ہے اس میں کسی کا قصور نہیں ہے, وہ بالکل ISPR کا رائٹ ہے, وہ آئیں بیٹھیں DG آ کے بتائیں لوگوں کو کہ کون لوگ تھے. لیکن میں یہ ایکسپیکٹ کروں گا کہ وہ ان لوگوں کا ذکر بھی ضرور کریں جن سے توقع نہیں کی جا سکتی تھی. ادروائز تو یہ ایشو تھا ہی نہیں. ظاہر ہے ایک چیزیں طے شدہ ہیں, اور جتنی بار آپ نے سنا شہباز شریف صاحب سے فیلڈ مارشل کی تعریف بار بار سنی, ایون ڈونلڈ ٹرمپ کو تعریفیں کرنی پڑیں فیلڈ مارشل صاحب کی, اس میں تو ابہام ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. مسئلہ وہاں سے گڑبڑ ہوا, چاہے وہ اپنے علاج کے لیے گئے تھے پرائم منسٹر صاحب, لیکن چونکہ اچانک چلے گئے, وہ بحرین کا دورہ آ گیا, وہاں سے وہ لنڈن چلے گئے, اور اس کی بھی کوئی اس طرح سے وضاحت نہیں کی گئی. بتا دیا جاتا کہ اتنے دن کے لیے جا رہے ہیں, یہ ایشو ہے, تو یہ ابہام پیدا ہی نہ ہوتا, یہ بہت سی گفتگو ہوتی نہ, کیونکہ یہاں تک اب کہہ دیا گیا ان دنوں میں کہ جی دراڑ پڑ گئی ہے, وہ سیم پیج نہیں رہا. مطلب یہ کسی ملک کے لیے یا کسی گورنمنٹ کے لیے کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے. مطلب اس کے باوجود یہ سب کچھ ہو رہا تھا, اور آپ پھر بھی بلیم کریں گے کہ جی وہ چونکہ وہ جو لوگ مخالف تھے ان کے آرمی چیف بننے کے اس وقت وہی سارا کچھ کر رہے تھے. نہیں, اس میں صرف وہ لوگ نہیں تھے. اس لیے میرا خیال ہے کہ اس طرح کا ابہام نہیں پیدا کرنا چاہیے. اس طرح کے جو اتنے اہم فیصلے ہوتے ہیں, ظاہر ہے یہ تاریخ میں پہلی بار ہونے جا رہا ہے نا, اس سے پہلے تو کبھی نہیں ہوا کہ وہ ڈیفنس فورسز کے چیف بھی ہوں گے آرمی چیف. تو میرا خیال ہے کہ اتنا ابہام, اتنا ڈیلے نہ ہوتا, یا پہلے دن سے چیزیں بالکل کلیئرٹی کے ساتھ, وضاحت کے ساتھ کی جاتی, تو میرا نہیں خیال کہ کسی کو موقع ملتا ہے کوئی ابہام پیدا کرنے کا یا کوئی اس کی سنسنی کریٹ کرنے کا. اس کی ذمہ داری بہرحال گورنمنٹ پہ ہے اور رہے گی. صحیح. عامر صاحب, جس طرح خان صاحب بات کر رہے تھے کہ بالکل ڈیلے کی وجہ سے یہ سامنے نوٹیفیکیشن سامنے آیا, سینئر تجزیہ کار ایاز خان صاحب اور عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.